अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज एंकर ने हनीफ अब्बासी से ऐसे सवालात किए कि हनीफ अब्बासी ने खुद हकाइक से पर्दा हटा दिया और उन्होंने खुद इस बात को तस्लीम कर लिया कि इमरान खान की पॉपुलैरिटी सबसे ज्यादा है और अब नवाज शरीफ जो लोगों को झूठा चूरन बेच रहा था वो नहीं बिकेगा। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। ये बताइए कि अपनी हुकूमत बनने के बाद सबसे बड़ा चैलेंज क्या देख रहे हैं अपने लिए? मैं तो कहता हूँ मुआशी इस्तेहकाम से भी ज़्यादा जो है वो सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है, जो मेरी अपनी असेसमेंट है। अब ये देखें ना, कौम जब चल जाए नक के कोके के ऊपर, नक दा कोका कैदी नंबर 804, यहाँ कार्डियोलॉजी पीछे रह जाता है, यूरोलॉजी पीछे रह जाता है, यहाँ पे मोटरवेज पाकिस्तान का इस्तेहकाम कैसे आएगा, कैसे नहीं आएगा, फिर आप देखें कि बर्दाश्त बिल्कुल ख़त्म हो गई है। अंजाम ये होगा, सुन ले मैं अंजाम मैं उन बहनों को भी सुनाना चाहता हूँ, उन बेटियों को भी जो बगैर सोचे समझे कहती हैं ठीक है जी फलां चीज़ें इस तरह आपने तो उसकी एक रीसेंट एग्जांपल कौसार में देखी है ना? मैंने देख ली। देखे ना, अब मिसाल क्या है, देखे ना, माँ बहन बेटी के तकद्दस को आपने पामाल करना है तो फिर करते जाएंगे, लेकिन कुछ लोगों का ये लंदन वाला स्टाइल नहीं हो सकता ना, या आप किसी की गिरबान पकड़े तो वो कहे नहीं भाईजान ऐसा ना करें, कोई आपको गाली दे तो उसे कहे नहीं यार गाली ना देना, वो गाली के बदले गाली मिलेगी। गिरबान किसी का पकड़ेंगे तो वो गिरबान नहीं पकड़ने देगा। कहने से मुराद ये, मैं जो जिस पॉइंट को मैं करना चाहता था, माएँ बहनें बेटियाँ भी सुन रही हैं, हमारे नौजवान भी सुन रहे हैं कि ये भूल जाएं, बर्दाश्त करता। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ मैंने पहला जो इलेक्शन मैंने जीता तो उसमें MQM अपने जहर के साथ मौजूद थी। सॉरी MQM वाले बुरा ना मनाएं, अब तो आपके इत्तेहादी हैं, लेकिन उस वक्त जहर के साथ मौजूद थी। और आप यकीन माने उस वक्त भी हम नेशनल असेंबली के अंदर उनके खिलाफ बोलते थे, टीवी टॉक शोज में मैं बोलता था, लेकिन जब मैं कराची जाता था तो मुझे हैदराबाद रिजवी कहता था भाभी के हाथ की बनी हुई हलीम खानी है या 5 फुट 8 इंच की बोरी लाऊं। मैं कहता था यार हलीम लिया, बोरी ना लाना। इसी तरह काफली के मिनिस्टर्स होते थे, हम बात करते थे, लेकिन जब जाते थे अपने हल्के के काम के लिए वो उसको रिस्पॉन्ड करते थे। यानी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, फिर वही सिलसिला हमारा रहा, रवादारी थी, सारा कुछ था। ये 2013 के बाद एक ऐसी पौध पैदा की गई, ऐसी देखें, मेरा कहने से मुराद ये है कि ये ट्रेंड खत्म होना चाहिए। ये मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान के लिए जहर कातिल है। पूरे पाकिस्तान में कुव्वतें काम कर रही हैं, उनका आलाकार बन के हम अदलिया के ऊपर वार करें, हम फौज के ऊपर, मैं सीधा नाम लेता हूँ, उसके ऊपर पूरा सोशल मीडिया उठाएं, जिसको वालदा दूसरी मरतबा मांगने पे सालन नहीं ना देती। और हमारे पहाड़ी में कहते हैं, मैं कह दूं अगर पहाड़ी का लफ्ज़ कि कहते हैं जैसी माऊ दूसरी दफा तरकारी नहीं देनी ना, वो भी कहता है कि मैं फौज के ऊपर बात करूं। पाकिस्तान आपने अपना पेट काट कर जिस फौज को मारा है, जो फौज को हेलीकॉप्टर लेके दिए हैं, जो फौज को हमने हवाई जहाज लेके दिए हैं, जो तोपें और बंदूकें लेके दी हैं, आज पूरी हेलीकॉप्टर तोपें और बंदूकें पाकिस्तानियों का खून कर रहे हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, आप ही इस मुसीबत की हमारी कौम की परेशानियों का मूजिब हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, आपने हमारी अच्छी भली चलती हुकूमत को रुखसत करवाया, जजों से जोर जबरदस्ती से फैसले आपने लिखवाए। जनरल फैज, ये सब कुछ आपके हाथों से हुआ है, जवाब भी आपको देना होगा। 5 का तोला नजर आ रहा है जो स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, आज पाकिस्तान के हालात के ये जिम्मेदार है। इनका सरगना जनरल रिटायर्ड फैज हमीद था, जिसने अपने आप को खुद ही पाकिस्तान का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपॉइंट कर लिया था। मैं DHA के खिलाफ हूँ। मैं समझता हूँ कि फौज को प्लॉट नहीं बांटने चाहिए, जनरलों को प्रॉपर्टी डीलर नहीं होना चाहिए। 65 में फेक जो है विक्ट्री डिक्लेयर की, वो पूछा आपने, इन्होंने सियाचिन हारा, आपने पूछा उनसे, इन्होंने कारगिल हारा, आपने काम की हड्डियों से गोश्त तक जो है इन्होंने निचोड़ लिया है और उतार लिया है। कहते हैं जैसी माऊ दूसरी दफा तरकारी नहीं देनी ना, वो भी कहता है कि मैं फौज के ऊपर बात करूं। मेरा प्रोड्यूसर सत्ती बड़ा खुश हुआ वो भी कहता है कि मैं अदलिया के ऊपर काजी फायज ईसा, ये जज उठाए उन्होंने अदलिया में से, और इन्होंने कहा जो कॉम्प्रोमाइज जज था, जो करप्ट जज था, चाहे वो खोसा हो या वो साकिब निसार हो, बाबा जहमत हो या वो इजाजुल एहसन हो या वो मुजाहिर अली नकवी हो, अजमत सईद हो, वो इजाजुल एहसन याद है ना, अब चीफ जस्टिस बनने के ख्वाब देख रहा है। अब ऐसी हरकत और सकनात बड़े आराम से आप सोशल मीडिया पे बैठ के कर सकते हैं, लेकिन इसका अंजाम क्या होगा? ये जो इस वक्त हालात पैदा किए जा रहे हैं ना, वो मेरे मुंह में खाक में हर जगह ये कहता हूँ, शाम, इराक और लीबिया, इनके पास अरबों डॉलर थे,
ان کے دفاعی نظام کو ہٹ کیا گیا. اس کے نتیجے میں آج جو ارب پتی لوگ تھے اور ان کی بیٹیاں تھیں نا, جائیں وزٹ کر لیں, وہ کیمپوں سے باہر اس طرح 2 وقت کی 3 وقت کی روٹی کھانے کے لیے ہاتھ پھیلاتی ہیں. آگے آپ کی اپنی مرضی ہے. یہ بالکل اسی پیٹرن کے اوپر, فوج کو کمزور کر دیا, اسی پیٹرن کے اوپر کام کیا جا رہا ہے کہ خدا کا خوف کریں. اب سوشل میڈیا کو جس کام کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے آپ کے سامنے ہے, تو دیکھ لیں پھر آپ نے کون سا چوائس آپ کی کیا ہے. اس لیے گورنمنٹ بن چکی ہے, قسم کے فیصلے ہو چکے ہیں. فیصلہ ہو گیا ہے کہ سندھ کس کے پاس ہوگا, بلوچستان کس کے پاس ہوگا, جو کسی کو مینڈیٹ ملا اس کو قبول کریں. یہ شور شرابے کا فائدہ کوئی نہیں ہوگا. 16 مہینے جو ایکسپیرینس کیا ہے تمام جماعتوں کا, اب سے فرق اتنا ہے کہ پیپلز پارٹی کابینہ میں نہیں ہے, باقی وہی سب کچھ ہو رہا ہوگا. تو آپ کو کیا فرق لگتا ہے, اور خاص طور سے راجہ ریاض والی اپوزیشن نہیں ہوگی اس دفعہ, پی ٹی آئی اپوزیشن میں بیٹھے. اچھا میں کہتا ہوں آپ الیکشن اقتدار کے لیے لڑتے ہیں. جو بندہ ایم پی کا الیکشن لڑتا ہے وہ اقتدار کے لیے لڑتا ہے, اور اقتدار کے لیے جب لڑتا ہے تو اقتدار جب ملتا ہے تو آپ بھاگتے کیوں ہیں, کیوں بھاگے آپ؟ اگر آج مسلم لیگ نواز فیڈرل میں گورنمنٹ بنا سکتی ہے تو وہ بنائے, اور پھر مشکل حالات سے ملک کو نکالیں. اور اگر آپ میں صلاحیت نہیں ہے تو بائے بائے گڈ بائے, جائیں. پھر آپ ملک اور قوم کا وقت کیوں ضائع کرتے ہیں, مجھے یہ بتائیں. لیکن اس میں بڑی انٹرسٹنگ ایک چیز 16 مہینے ہم نے دیکھی کہ جب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے, نواز شریف صاحب کے چھوٹے بھائی ہیں نا, تو اس وقت یہ آ کے کہا جاتا تھا کہ نہیں, کیونکہ نواز شریف صاحب ملک میں نہیں ہے, جب نواز شریف صاحب ہوں گے اور وہ وزیر اعظم ہوں گے تو چیزیں فرق ہوں گی. تو بڑے لوگ مذاق بھی اس ٹائم پہ اڑاتے تھے کہ پھر نواز شریف صاحب چھوٹے بھائی ہیں, لنڈن میاں صاحب کو بڑے بھائی کو فون کر کے پوچھ لیں کہ مجھے حل بتا دیں. تو ابھی بھی یہ تو نہیں ہوگا کہ بھئی شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہے اور یہی کہا جا رہا ہوگا کیونکہ نواز شریف صاحب نہیں ہے وزیر اعظم, یہ سادہ بہانے اب نہیں چلیں گے, یہ بہانے نہیں چلیں گے. گلیڈ آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ بھئی ابھی بہانے نہیں چلیں گے. نواز شریف صاحب جو ہیں, جی نہیں بہانے چلیں گے. میں نواز شریف صاحب کی ذات کو بڑے بہتر طریقے سے جانتا ہوں. ان کی چھتری کے بغیر, ان کی ایڈوائس کے بغیر میاں شہباز شریف صاحب ہلتے بھی نہیں ہیں. ٹھیک ہے جی. اور کسی ایک پہ الزام لگانا, یہ جتنے ڈیسیجن پہلے ہوئے اور جو ڈیسیجن آج ہو رہے ہیں وہ میاں نواز شریف صاحب کی مشاورت سے اور فائنل ہوتا ہے. وہی پارٹی لیڈر ہیں. اگر مریم بی بی سی ایم پنجاب بن رہی ہیں تو وہ میاں نواز شریف کا فیصلہ ہے. اگر شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن رہے ہیں تو وہ میاں نواز شریف صاحب کا فیصلہ ہے. اور پھر اب ہمارے پاس ڈو اینڈ ڈائی والی پوزیشن ہے. ناظرین, سب سے پہلی بات یہ کہ یہ پاکستان ہے, لنڈن نہیں. یہاں کوئی بھی اس طرح کا احتجاج نہیں کر سکتا اور نہ ہی کسی کو کوئی بات کر سکتا ہے. اور اس پر حنیف عباسی خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ یہ ملک صرف نام نہاد آزاد ہے, یہاں پہ لنڈن جیسی آزادی بالکل نہیں ہے. یہ قوم ذہنی طور پر آج بھی غلام ہے, یہاں حق اور سچ کی بات کرنے کی کسی کو بھی اجازت نہیں دی جاتی. ناظرین, دوسری بات یہ ناگدہ کوکا اور قیدی نمبر 804 یہ جو گانے مشہور ہوئے, اس پر حنیف عباسی نے خود اس بات کا اعتراف کر لیا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو عوام سب سے زیادہ پسند کرتی ہے. عمران خان کے بارے میں ایک گانا بننے پر عوام نے اسے اتنا سنا کہ اس کے ملینز میں ویوز آئے, جبکہ دوسری طرف اگر نون لیگ کے بارے میں کوئی بھی گانا سوشل میڈیا پر چلتا ہے تو عوام اسے ریجیکٹ کر دیتی ہے. اس کا مطلب تو یہ ہے کہ اگر سوشل میڈیا کے مطابق دیکھا جائے تو عوام نون لیگ کو بالکل پسند نہیں کرتی اور عمران خان کو ہی پسند کرتی ہے, اور عمران خان کی ویورشپ سب سے زیادہ ہے. تیسرا, حنیف عباسی کا کہنا تھا کہ اداروں کے خلاف جو سوشل میڈیا پر مہم چلائی جاتی ہے اس پر کوئی بھی بات نہیں کرتا, کوئی آواز نہیں اٹھاتا. تو ناظرین, سب سے پہلے یہ روایت شروع بھی تو نون لیگ نے کی تھی جب انہوں نے پوری فوج کے خلاف پروپیگنڈا کیا اور ان کے خلاف آوازیں کسنا شروع کی اور سوشل میڈیا پر کمپین چلائی. عمران خان ادارے کی بات نہیں کرتا, وہ چند لوگوں کی بات کرتا ہے. لیکن نون لیگ نے تو پوری فوج کو رگڑ کے رکھ دیا تھا, پورے ادارے کو رگڑ کر رکھ دیا تھا, جو بالکل غلط تھا. لہٰذا پاکستان کے اداروں کو اس طرح سے متنازع نہیں بنانا چاہیے. جبکہ آپ کو کسی پر اعتراض ہو اور وہ انڈیویجول ہو تو اس انڈیویجول کی بیس پر آپ کو پورے ادارے پر بات نہیں کرنی چاہیے. لہٰذا پورے ادارے کے خلاف پروپیگنڈا کرنا سراسر غلط ہے اور نون لیگ ماضی میں یہی کرتی آئی ہے. ناظرین, حنیف عباسی نے خود اس بات کا اعتراف کر لیا کہ نواز شریف نے پاکستان کو نواز دو اور مجھے کیوں نکالا کا بیانیہ دے کر یہ نعرے لگا کر عوام میں چورن اور پھکی بیچی. لیکن اب نواز شریف کے نام پر شہباز شریف کی حکومت بننے جا رہی ہے. لیکن اب ان کی یہ پھکی نہیں بکے گی, اب انہیں پرفارم کرنا پڑے گا, ورنہ ان کا نام و نشان سیاسی طور پر مٹ جائے گا. ناظرین, یہاں پر حنیف عباسی نے آدھا سچ بولا ہے اور آدھا جھوٹ. عوام چاہے نواز شریف ہو یا شہباز شریف, دونوں کو ہی مسترد کر چکی ہے. ویسے بھی ناظرین, نہ تو نواز شریف کی یہ پھکی اور چورن بکا تھا, بلکہ جس طرح سے بھرپور طریقے سے دھاندلی کر کے عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈال کے نواز شریف کو جتوایا گیا ہے, اس کا مطلب یہی ہے کہ ان کی پھکی اور چورن پہلے ہی نہیں بکا تھا. ناظرین, ایک کہاوت ہے, دکھانی سجی تے مارنی کھبی. ان کا یہی حال ہے کہ یہ بیانیے کچھ بناتے ہیں, دعوے کچھ کرتے ہیں اور کرتے کچھ اور ہیں. ناظرین, جس طرح سے انہوں نے بیانیہ بنایا کہ ووٹ کو عزت دو, لیکن خود ہی انہوں نے ووٹ کو عزت دینے کا بیانیہ ایسا دفن کیا کہ وہ آپ نے دیکھا ہی ہوگا, بلکہ انہوں نے الٹا ووٹ کو بے عزت کر کے رکھ دیا. ناظرین, حنیف عباسی خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں, تسلیم کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی ہم سب سے زیادہ ہے, نون لیگ کی پاپولیرٹی کم ہے. دوسرا, نون لیگ چورن اور پھکیاں بیچتی ہے, لیکن اب یہ نہیں بیچ سکیں گے, اور یہ لنڈن نہیں پاکستان ہے, یہاں پر اس طرح سے احتجاج نہیں ہو سکتا. ناظرین, قوم کا بھی یہی منشور ہے کہ پاکستان کو لندن سے بھی بہتر جمہوری ملک بنایا جائے, جہاں پر آزادی رائے ہو, کھلم کھلا الیکشن پر کرپشن نہ ہو اور عوام کے مال و
عزت پر ڈاکے نہ ڈالے جائیں. ناظرین آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں جو بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.